متحدہ عرب امارات میں پیش آیا اپنی نوعیت کا انوکھا واقعہ، جہاں عدالت نے ایک خاتون کو شوہر کی نجی زندگی میں مداخلت کرنے پر $40,000 جرمانہ عائد کر دیا۔ خاتون کو جرمانے کے ساتھ ملک بدری کی سزا بھی بھگتنا ہوگی۔ خاتون پر الزام تھا کہ اس نے معاشقے کا شک ہونے پر شوہر کا موبائل فون چیک کیا اور اس میں موجود تصاویر منتقل کی۔ شوہر کو پتہ چلا تو اس نے بیوی کے خلاف پرچہ کٹوا دیا۔ عدالت نے ایکشن لے لیا۔ جس خاتون کو سزا سنائی گئی وہ عرب نجات تو ہے مگر عرب امارات کی شہری نہیں۔